बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी की वर्कशॉप में आपको मैं खुश आमदीद कहता हूँ। आज हम प्रोफेशनलिज्म इन टीचिंग में कोर्स कोड है 8612 यूनिट 3 हम पढ़ेंगे। इसका नाम है प्रोफेशनलिज्म इन टीचिंग थ्योरी टू प्रैक्टिस। आज का लेक्चर शुरू करने से पहले हमद बारी ताला के चंद अशार। खुद को जो हक की मोहब्बत में मिटा देता है, उसके हाथों में खुदा अर्ज़ो समा देता है। शिर्क की आग जो सीने से बुझा देता है, उसका दिल ज़ुल्मते शब में भी ज़िया देता है। मैं तो उस हाल के कौनैन के दर का हूँ फ़कीर, जो फ़कीरों को शहंशाह बना देता है। आज हम पढ़ेंगे ये कोड ऑफ प्रोफेशनल कंडक्ट्स एंड वैल्यूज़। इसमें सबसे पहला नंबर है जी पर्पज़ ऑफ कोड। जब भी हम कोई कोड क्या होता है, एक ज़ाब्ता अखलाक होता है, और इस ज़ाब्ता अखलाक को हमने फॉलो करना होता है। और पर्पज़ ऑफ कोड का मतलब ये होता है कि जब आप कोई काम सरअंजाम दे रहे हैं तो उसको कवानीन को मलहूज़े ख़ातर रखते हुए सरअंजाम दें। जब कानून बनाया जाता है तो वो इसलिए बनाया जाता है कि इदारे अच्छे अंदाज में काम करें, और ये कवानीन जो हैं वो सब के लिए होते हैं। इन कवानीन को फॉलो करके कोई भी इदारा तरक्की कर सकता है। अगर कवानीन ना बनाए जाएं और बनाने के बाद उन पर अमल ना किया जाए तो कोई भी इदारा अपने मतलूबा मकासद और मतलूबा नताइज हासिल नहीं कर सकता। दूसरा पॉइंट है स्ट्रक्चर ऑफ कोड। आप जो कोड बना रहे हैं उसका स्ट्रक्चर क्या होगा, उसके अंदर क्या क्या चीज़ें होंगी। मिसाल के तौर पर टीचिंग डिपार्टमेंट के हवाले से ही हम बात करते हैं तो स्ट्रक्चर ऑफ कोड में ये होगा कि टीचर्स ने किस वक्त स्कूल आना है और किस वक्त स्कूल से छुट्टी होगी। टीचर ने कितने पीरियड पढ़ाने होंगे। टीचर का स्टूडेंट्स के साथ रवैया कैसा होगा। टीचर्स का दूसरे टीचर्स के साथ कैसा रवैया होगा। टीचर्स का नॉन टीचिंग स्टाफ के साथ रवैया कैसा होगा। टीचर्स का प्रिंसिपल के साथ रवैया कैसा होगा। टीचर्स का बच्चों के वालिदैन के साथ कैसा रवैया होगा। पब्लिक के साथ उनका रिलेशन कैसा होगा। ये रूल्स एंड रेगुलेशंस जो हैं ये स्ट्रक्चर ऑफ कोड होगा। नेक्स्ट पॉइंट है जी प्रोफेशनल स्टैंडर्ड्स ऑफ टीचिंग। उनमें सबसे पहला पॉइंट आएगा जी प्रोफेशनल वैल्यूज़ एंड रिलेशनशिप, कि हमारी पेशा वराना अक़दार क्या हैं और इनका आपस में क्या ताल्लुक़ है। हर पेशे के अलहदा तकाज़े होते हैं, अलहदा ज़रूरियात होती हैं, तो हमने इन ज़रूरियात को मद्देनज़र रखना है और आपस के तल्लुकात को बेहतर रखना है। दूसरा पॉइंट है प्रोफेशनल इंटेग्रिटी, पेशा वराना वक़ार। अगर हम टीचिंग डिपार्टमेंट के हवाले से ही बात करें तो खालिक़ कायनात ने टीचर को बहुत इज़्ज़त और अज़मत बख्शी है, बल्कि इस कायनात का सबसे पहला मुअल्लम तो ख़ुद खालिक़ कायनात है। कुरान मजीद में इरशाद है अर्रहमानु अल्लमल कुरान, रहमान ने कुरान की तालीम दी। खलक़ल इंसाना, उसने इंसान को तख्लीक किया। अल्लमहुल बयान, उससे बोलना सिखाया। आप देखते हैं हमारे माशरे में काफ़ी लोग ऐसे भी हैं, काफ़ी बच्चे आपको ऐसे नज़र आएंगे जो बोल नहीं सकते, तो बोलना भी खालिक़ कायनात ने हमें सिखाया। इसके बाद हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना तारफ़ इन्नमा बुइस्तु मुअल्लिमा,
मुझे मुअल्लम बनाकर भेजा गया है। तो ये पेशा वराना वक़ार जो है उसको भी टीचर ने बरकरार रखना है, क्योंकि लोग टीचर से बहुत अच्छी तवक्कुआत रखते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है जी प्रोफेशनल कंडक्ट, उसका पेशा वराना कंडक्ट कैसा होगा, रवैया कैसा होगा, लोगों के साथ डीलिंग कैसी होगी। इसके बाद है प्रोफेशनल प्रैक्टिस, उसकी पेशा वराना प्रैक्टिस कैसी होगी, वो अपने काम को, अपने फ़राइज़ मनसबी को किस अंदाज में सर अंजाम देगा। और इसके बाद है प्रोफेशनल डेवलपमेंट, एक टीचर है या लॉयर है या डॉक्टर है, उसको अपनी पेशा वराना डेवलपमेंट पे फोकस करना चाहिए। अब पेशा वराना डेवलपमेंट कैसे होगी? सबसे पहली बात तो यह है कि टीचिंग डिपार्ट में अगर स्टूडेंट आना चाह रहा है कोई भी और वो टीचर बनना चाह रहा है, तो सबसे पहले उसका क्या काम होगा? सबसे पहले उसका काम ये होगा कि वो अपनी प्रोफेशनल डिग्री मुकम्मल करेगा, और इसके बाद जब वो टीचिंग डिपार्टमेंट में आ जाता है तो मुख्तलिफ प्रोफेशनल कोर्सेज जो होते हैं या इन सर्विस कोर्सेज जो होते हैं, रिफ़्रेशर कोर्सेज होते हैं, उनमें शमूलियत करे। इस तरह उसकी पेशा वराना डेवलपमेंट होगी और नसाब में नई जो तब्दीलियाँ आती हैं उनको मद्देनज़र रख कर वो अपने नसाब को समझेगा और बच्चों को अच्छे अंदाज में सिखा सकेगा। इसके बाद है प्रोफेशनल कोलिगियलिटी एंड कोलैबोरेशन। पेशा वराना कोलिगियलिटी से मुराद है कि अपने कुलीग्स के साथ उसका क्या रवैया होगा और वो किस तरह उनके साथ कोलैबोरेट करेगा, उनके साथ मिलकर किस तरह काम करेगा। तो अभी हमने ये देखा कि कोड ऑफ प्रोफेशनल कंडक्ट एंड वैल्यूज़ में कौन कौन सी चीज़ें हैं। तो पर्पज़ ऑफ कोड है, स्ट्रक्चर ऑफ कोड है और प्रोफेशनल स्टैंडर्ड्स ऑफ टीचिंग हैं। अब हम देखते हैं जी कमिटमेंट टू प्रोफेशनल रिन्यूअल। इसमें आएगा द एजुकेटिंग एंड लर्निंग प्रोसीजर कैन इन्हांस एंड टीचर कैन टर्न आउट टू बी मोर एक्सपर्ट। कमिटमेंट टू प्रोफेशनल रिन्यूअल से मुराद ये है कि इस बात की कमिटमेंट करना कि हम पेशा वराना अपने आप को नई तब्दीलियों से हम आहंग करेंगे। इट कैन इम्प्रूव टीचर स्टूडेंट रिलेशनशिप, इससे स्टूडेंट और टीचर का आपस का रिलेशनशिप जो है वो बेहतर होगा। इट गिव्स टीचर्स द करेज टू अटेम्प्ट न्यू स्ट्रेटजीज, ये असातिज़ा को ये जुर्रत बख्शेगा कि वो नई हिकमत अमलियाँ तैयार कर सकें। अब हिकमत अमली क्या है, स्ट्रेटजी क्या होती है? बेसिकली स्ट्रेटजी जो लफ्ज़ जो है ये आर्मी से एजुकेशन में आया है। स्ट्रेटजी होती क्या है कि जब कोई एक मुल्क की फ़ौज दूसरे मुल्क की फ़ौज पर हमला करती है, तो जिस मुल्क पर हमला होता है उस मुल्क की फ़ौज उस हमले को पसपा करने के लिए जो टेक्निक्स यूज़ करती है, जो मेथडोलॉजी यूज़ करती है, जो स्ट्रेटजी यूज़ करती है, उसको हम स्ट्रेटजी कहते हैं। और इसी तरह टीचिंग स्ट्रेटजी भी होती है कि उस्ताद जो है अपने सबक को मौसर बनाने के लिए जो भी टेक्निक्स यूज़ करता है वो टीचिंग स्ट्रेटजी होती हैं। तो प्रोफेशनल रिन्यूअल जो है बच्चे को उसके अंदर ये जुर्रत पैदा करता है कि वो नई नई टीचर्स के अंदर जुर्रत पैदा करता है कि वो नई नई हिकमत अमलियाँ अपनाएं और बच्चों को अच्छे अंदाज में सिखाएं। रिव्यूइंग रिसर्च राइटिंग अबाउट स्कूल एज ऑर्गेनाइजेशन hold 1997 found that the school working as professional learning communities share 5 attributes.
کہ جو پروفیشنل لرننگ کمیونٹیز ہیں وہ ان کے اندر 5 خوبیاں ہونی چاہیے. نمبر 1 ہے جی سپورٹیو اینڈ شیئرڈ ایڈمنسٹریشن، کہ ایڈمنسٹریشن کا کام صرف غلطیاں نکالنا نہ ہو اور لوگوں پہ تنقید کرنا نہ ہو، بلکہ وہ سپورٹیو بھی ہو اور شیئرڈ ایڈمنسٹریشن ہو. دوسرا پوائنٹ ہے کولیکٹیو لرننگ، مل کے سیکھنے والی بات ہو. شیئرڈ ویلیو اینڈ ویژن، ایڈمنسٹریشن کے پاس جو بھی ویلیوز ہیں اور ویژن ہیں وہ اپنے سبارڈینیٹس کے ساتھ شیئر کرے. اسٹرانگ کنڈیشن ان ہیومن اینڈ فزیکل آسیٹس، اور اس کے بعد ہے شیئرڈ پرسنل پریکٹس. اب دیکھتے ہیں کہ ٹیچنگ ایز ووکیشن. It is a fact that teachers can get many benefits by examination of their important drives and duties regarding their profession. Teachers regularly see their work as having an interesting and a clear set of objectives. ٹیچر جو ہے وہ اپنے کام کو بہت ریگولرلی دیکھتا ہے اور اس کے مقاصد کا تعین کلیئر ہوتا ہے. دیر آر مینی نارمز اینڈ ویلیوز شیئرڈ بٹوین دا ٹیچرس آف اینی ایج انکلوڈنگ دی انسپائریشن ٹو ٹیچ. ٹیچنگ ڈپارٹمنٹ میں بہت سے نارمز اور ویلیو ہوتی ہیں اور یہ بچوں کو انسپائر کرنے کے لیے جو ٹیچر استعمال کرتا ہے. آئرس 2001 کلیریفائی دا ورلڈ آف ٹیچنگ ایز اے پروفیشن which join beliefs with activity and idealism with practice. Teaching is the austere vocation over the other vocations in light of the fact that to picking teaching is the to empower the choices of the other. Teaching department جو ہے مختلف شعبہ جات میں سے بہت زیادہ اہمیت کا حامل ہے. ٹیچنگ ایز ووکیشن میں نیکسٹ ہم دیکھتے ہیں جی گارڈنرس کنسیپچولائزیشن آف سیلف رینیول. سیلف رینیول کیا ہوتا ہے؟ دا انڈیویجول اینڈ دا انوویٹو سوسائٹی. گارڈنر 1963 to 1981 defined standards concerning the self-renewing person. 1963 سے 1981 تک گارڈنر نے جو انڈیویجول سوسائٹی کے حوالے سے انفارمیشن دی ہیں وہ کچھ یوں ہیں. اس کلیریفیکیشن شوڈ اے ریپریزنٹیشن آف پرفیکٹ ٹریٹ آف پیپل اسٹرانگلی کین آن دی پروسیجر آف دا لائف لانگ لرننگ. He sets that self-renewing people will demonstrate confirmation of framework for continually renewing, inquiry and hard decision making. وہ کہتا ہے کہ اس کے اندر یہ خوبیاں ہوتی ہیں، ایک انکوائری ہوتی ہے، سوالات پوچھنا اینڈ ہارڈ ڈیسیژن میکنگ، اور وہ بہت مشکل فیصلے کرتے ہیں. اس کے بعد ہے سیلف انفارمیشن، وہ اپنے بارے میں بھی خبر رکھتے ہیں. سیلف رینیول سے مراد یہ ہوتا ہے اپنے آپ کو رینیو کرنا، اپنے آپ کو بہتر کرنا، کامیابی کی طرف چلنا. دی بریوری ٹو رسک فیلئر، ان کے اندر یہ جرأت ہوتی ہے کہ کبھی ناکامی کا سامنا کرنا پڑے تو اس کو بھی سامنا کر لیتے ہیں، کیونکہ جب کوئی بندہ کسی کام پہ نکل پڑتا ہے نا تو کامیابی اور ناکامی دونوں ساتھ ساتھ ہوتے ہیں. ضروری نہیں ہوتی کہ ہر شخص کو کامیابی ہی ملے یا ہر کام میں کامیاب ہو، کبھی ناکامی کا بھی سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. پروڈکٹیو ریلیشنز ود ادر انڈیویجولز، دوسرے لوگوں کے ساتھ اچھے تعلقات، اور کریٹیکل تھنکنگ، اس کے اندر تنقیدی سوچ ہوتی ہے، یعنی پازیٹیو اور نیگیٹو دونوں پوائنٹس کو وہ دیکھتا ہے. اینڈ اے سالڈ انسپائریشن ٹو بی انگیج ود سم تھنگ about which they mind profoundly. These qualities will be examined independently although together. یہ ان تمام خوبیوں کو انڈیپینڈنٹلی دیکھا جائے گا. They frame a predictable in entire
एक कंप्लीट माइंडसेट, वो एक मुकम्मल तौर पर एक प्रिडिक्शन के लेवल पे होते हैं और एक कंप्लीट माइंडसेट बनाते हैं। यानी टीचर जो है जब इस मंजिल पे निकल पड़ता है और कामयाबी की तरफ बढ़ता है तो उसको पता चल जाता है कि मैं नेक्स्ट आज इस वक्त कहाँ पे हूँ और कल मैं कहाँ पे हूँगा, क्योंकि उसने अपने आप को तब्दील करने की कोशिश शुरू कर दी होती है। एग्जाम्पलरी टीचर, मिसाली उस्ताद कौन होता है? टीचर रिन्यूअल एग्जाम्पलरी टीचर इज़ इमेजिनेटिव, यानी मिसाली उस्ताद जो है वो तख़य्युलाती होता है, वो लकीर का फ़कीर नहीं होता, बल्कि वो सोचता है कि मैंने अपने लेसन को किस तरह इंटरेस्टिंग बनाना है कि हर बच्चा मेरे लेक्चर को फॉलो करे। कीप ऑन गोइंग प्रोफेशनली, अपने आप को पेशा वराना तौर पर मजबूत करता है, बेहतर करता है। इन्वेंटिव, वो नई नई चीज़ें ईजाद करता है और नए नए तरीके दरियाफ्त करता है। उसका ओवरऑल मकसद यही होता है कि बच्चे की कारकर्दगी को बेहतर बनाया जाए, बच्चे के रवैये को बेहतर बनाया जाए, बच्चे की शख्सियत को बेहतर बनाया जाए। इसके बाद अडॉप्टेबल होता है कि वो हालात के साथ अपने आप को तब्दील कर लेता है। जैसे डॉक्टर इकबाल ने कहा था कि आईने नौ से डरना, तर्ज़े कुहन पे अड़ना, मंजिल यही कठिन है कौमों की ज़िंदगी में। तो जो पुरानी तर्ज पे अड़े रहते हैं वो कभी कामयाब नहीं होते। इसके बाद है चाइल्ड ओरिएंटेड टीचर, जो मिसाली उस्ताद होता है उसकी टीचिंग जो है हमेशा बच्चे पर मरकूज़ होती है। वो ये देख रहा होता है कि मेरा स्टूडेंट जो है वो कैसे सीख रहा है, किस तरह उसकी दिलचस्पी बढ़ती है, वो किस तरह 100% जो है उनकी अटेंडेंस बेहतर होती है। इसके बाद कमिटेड होता है अपने काम से, जैसे कहते हैं ना ही इज़ द मैन ऑफ कमिटमेंट। तो कमिटमेंट जो है ये इंसान की ज़िंदगी में बड़ी ज़रूरी है। और एग्जाम्पलरी टीचर जो है वो इस बात का फ़ैसला करता है कि वो वक्त पर स्कूल जाएगा, वक्त छुट्टी के बाद वहाँ से आएगा, सारा दिन अपने सारे पीरियड पढ़ाएगा, बच्चों के पेपर बार वक्त चेक करेगा और बार वक्त रिज़ल्ट बनाएगा, बच्चों के वालिदैन से अच्छा ताल्लुक़ रखेगा। इसके बाद कंस्ट्रक्टिव, वो पॉजिटिव थिंकिंग रखता है, वो कुछ ना कुछ नई चीज़ें बनाता है। मोटिवेटिंग, टीचर का काम सिर्फ पढ़ाना नहीं होता, बल्कि असल काम तो बच्चे को मोटिवेट करना है कि वो सीखने के लिए तैयार हो जाए। वो कहते हैं ना हिट द आयरन व्हेन इट इज़ हॉट। जब तक आपने बच्चे का माइंड ही नहीं बनाया सीखने के लिए तो हो सकता है आप बड़ी कमाल की बात कर रहे हो तो बच्चा उसमें दिलचस्पी ना ले रहा हो। उसके बाद है अमेजिंग कम्युनिकेटर, बहुत अच्छी गुफ्तगू करने वाला होता है उस्ताद, हैरान कुन। बच्चे सुनते रह जाते हैं और देखते रह जाते हैं कि टीचर ने कितनी अच्छी बात कर दी है। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है जी टीचर रिन्यूअल। सेल्फ रिमूवल ऑफ टीचर्स रिलाइज अपॉन लर्निंग एज डीप रूटेड एटीट्यूड। Gardner 1963 to 1981 contains that a set tradition of freedom of thought and inquiry is basic of the continuous renewal. Societies or organizations are renewed by individuals who believe and trust something. सोसाइटियाँ और तंजीमें उस वक्त कामयाब होती हैं जब वो बिलीव, जो यकीन रखती हैं, एंड ट्रस्ट और भरोसा रखती हैं इन समथिंग, किसी चीज़ पर। थिंक अबाउट समथिंग, किसी चीज़ के बारे में सोचती हैं। टेक एक्शन फॉर समथिंग, और किसी काम के लिए एक्शन लेती हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि कामयाबी के लिए दूसरों पर भरोसा करना बड़ा ज़रूरी है, कामयाबी के लिए रास्तों की तलाश करना और सोचना ज़रूरी है, और तलाश के बाद उन रास्तों पर चलना भी ज़रूरी है। इसके बाद है जी प्रोफेशनल डिस्पोजिशंस। पेशा वराना डिस्पोजिशंस जो हैं वो कौन कौन सी होंगी? प्रोफेशनल
dispositions are characterized as the values, duties, and professional ethics that impact practice toward student families, partners, and other group and influence student learning. प्रोफेशनल जो डिस्पोजिशंस होती हैं इसके अंदर जो खूबियाँ होती हैं, वैल्यूज़, ड्यूटीज़, प्रोफेशनल एथिक्स यानी पेशा वराना अखलाकियात, दैट इम्पैक्ट प्रैक्टिस टूवर्ड स्टूडेंट, जिसका ताल्लुक जो है जो स्टूडेंट के साथ होता है, फैमिलीज़, पार्टनर्स एंड अदर ग्रुप एंड इन्फ्लुएंस स्टूडेंट लर्निंग, और इससे स्टूडेंट की लर्निंग जो है वो मुतासर होती है. इंस्पायरेशन, डेवलपमेंट एंड आल्सो टीचर्स ओन प्रोफेशनल डेवलपमेंट, इसके साथ टीचर की अपनी पेशा वराना डेवलपमेंट भी होती है. डिस्पोजिशंस आर गाइडेड बाय बिलीव्स एंड स्टेट्स ऑफ माइंड आइडेंटिफाइड विद क्वालिटीज़. इसमें कुछ क्वालिटीज़ होती हैं, फॉर एग्जांपल मिसाल के तौर पर माइंडफुल, यानी पेशा वराना खूबियाँ क्या होनी चाहिए आपके अंदर कि आप माइंडफुल हों. फेयरनेस, आप जो भी काम करें उसको अच्छे अंदाज में करें. ट्रस्ट वर्दीनेस, आप काबिल एतबार हों. रिस्पॉन्सिबल, आप अपने काम के ज़िम्मेदार हों. एंड सोशल जस्टिस के और मुआशरती इंसाफ भी करें. अब यहाँ पे अगर क्लासरूम में सोशल जस्टिस की हम बात करें तो डेफिनेटली ये बात क्लियर होती है कि टीचर का रवैया तमाम स्टूडेंट्स के साथ एक जैसा होना चाहिए. उनका तल्लक खा किसी भी कबीले के साथ है, किसी ग्रोह के साथ है, वो अमीर वालदैन के बच्चे हैं या गरीबों के बच्चे हैं, तो उसका सब के साथ रवैया एक जैसा होना चाहिए. प्रोफेशनल डिस्पोजिशंस आर कैरेक्टराइज्ड as the values, duties, and professional ethics that impact practices toward students, families, partners, and others group. हाँ जी, ये हमने पहले पढ़ लिया. इसके बाद देखते हैं जी इम्पोर्टेंस ऑफ डिस्पोजिशंस. डिस्पोजिशंस की क्या खूबियाँ होंगी. रिसर्च डिमॉन्स्ट्रेट दैट प्रॉपर्टीज ऑफ द क्लासरूम टीचर altogether influence how well students learn. According to the recent studies, मौजूदा तहकीकात के मुताबिक, it has turned out to be certain that the nature of the education our children get depends straightforwardly upon the nature of the teachers in our schools. अगर हम ये देखें कि हमारे स्कूलों के अंदर पढ़ने वाले बच्चे किस तरह तालीम हासिल कर रहे हैं, तो इसका डायरेक्टली ताल्लुक जो है इस बात के साथ है, इसका डायरेक्टली ताल्लुक इस बात के साथ है कि वहाँ पे टीचर्स किस लेवल के हैं. गार्डियंस, टीचर्स, इंस्ट्रक्टर्स एंड रिसर्चर्स, सरबरा, सरपरस्त, असातिज़ा, इंस्ट्रक्टर्स एंड रिसर्चर्स इस बात पे मुत्तफिक हैं दैट इफ़ेक्टिव एजुकेटिंग हैपन्स व्हेन द टीचर वुड कम्प्लीटली नो देयर सब्जेक्ट. इस बात पे मुत्तफिक हैं कि टीचिंग लर्निंग प्रोसेस उस वक्त इफ़ेक्टिव होगा जब टीचर अपने सब्जेक्ट में माहिर होगा. हैव सॉलिड टीचिंग एबिलिटीज़, उसके अंदर टीचिंग की एबिलिटीज़ होंगी. एंड हैव स्किल टू एनकरेज डेवलपमेंट एंड लर्निंग स्टूडेंट, और इसके अंदर जुर्रत होगी कि वो स्टूडेंट की टीचिंग और लर्निंग प्रोसेस को ज़्यादा बेहतर बना सके. अब हम देखते हैं जी नीड ऑफ प्रोफेशनल डिस्पोजिशंस. प्रोफेशनल डिस्पोजिशंस की ज़रूरियात क्या हैं. The College of Education and Human Development, in a joint effort with the College of Arts and Science and the College of Business and Public Administration, is in charge of planning competitors who have the required information, abilities, and dispositions to become effective teacher. In this manner, your underlying licensure program will set you up to show knowledge,
کہ اس پروگرام میں آپ کو کون کون سی چیزیں نظر آئیں گی. نالج، اسکلس، مہارتیں اینڈ ڈسپوزیشنز اور اوصاف ایکسپیکٹڈ آف دا بگننگ ٹیچرز، جو نئے ٹیچرز اس ڈپارٹمنٹ میں آ رہے ہیں. اب جو نئے ٹیچرز آ رہے ہیں ان کے اندر دیکھیں گے کہ نالج کتنا ہے اور ان کے اندر اسکل کتنی ہیں اور اس کے اندر باقی اور کون سے اوصاف ہیں. فیکلٹی اینڈ اسکول اسٹاف ول اسیس یو ایٹ ڈفرنٹ ٹائمز ان دا پروگرام اینڈ فرنش یو ود دا کریٹیسزم اباؤٹ یور پروگرس. یعنی آپ اگر نئے ہیں تو وہاں پہ جو پہلے فیکلٹی ہے، جو لوگ پڑھا رہے ہیں، وہ آپ کی کارکردگی کو دیکھیں گے اور آپ پہ کریٹیسزم بھی کریں گے کہ آپ اچھے انداز میں پڑھا رہے ہیں یا اچھے انداز میں نہیں پڑھا رہے. Professional dispositions will be evaluated by the classroom teacher in each course that has a field experience necessity. Course teacher will evaluate professional dispositions in select courses not including field part. اب ہم دیکھتے ہیں کہ لیول آف پروفیشنل ڈسپوزیشنز جو ہیں وہ کیا ہیں. دا 4 levels آف پروفیشنل ڈسپوزیشن اسیسمنٹ انکلوڈ. اس میں نمبر 1 ہے جی لیول 1. اس میں ہوگا پری ایڈمیشن، فیلڈ ایکسپیرئنس ریکوائرمنٹ، کلاس روم ٹیچر رپورٹ. اس میں کچھ سبجیکٹ کے نام آ رہے ہیں. ٹی اینڈ ایل، اس سے مراد ہے ٹیچنگ اینڈ لرننگ. 310 انٹروڈکشن ٹو ارلی چائلڈہڈ ایجوکیشن کو ریکوزٹ ٹیچنگ اینڈ لرننگ 286. نمبر 2 ہے جی ٹیچنگ اینڈ لرننگ 3 to 5 ایکسپلورنگ ٹیچنگ ان سیکنڈری اسکولس. اور نیکسٹ ہے جی ٹیچنگ اینڈ لرننگ 330 انٹروڈکشن ٹو ٹیچنگ اینڈ لرننگ ان ایلیمنٹری اسکول. اس کے بعد لیول 2 آتا ہے جی پوسٹ ایڈمیشن نو فیلڈ کمپوننٹ یونیورسٹی انسٹرکٹرز رپورٹ. اس میں آئے گا جی پاسبل کورسز ہیں، نیڈ ٹو ڈیٹرمن وچ ون. یہاں پہ آپ دیکھنا ہے کہ ان میں سے کون سے آپ کو چاہیے، آپ کی کیا ضرورت ہے، آپ کون سا سلیکٹ کریں گے. ٹیچنگ اینڈ لرننگ ہے 315 ایجوکیٹنگ دا ایکسیپشنل اسٹوڈنٹ ECE. اس کا مطلب ہوتا ہے ارلی چائلڈہڈ ایجوکیشن. اس کے بعد ہے ایلیمنٹری، مڈل اینڈ لیول میجرس. نیکسٹ پوائنٹ ہے جی ٹیچنگ اینڈ لرننگ 350 ڈیولپمنٹ اینڈ ایجوکیشن آف دا ایڈولسنٹس، middle level and secondary majors. Teaching and learning 432 classroom management ECE سے مراد ہے early childhood education, elementary, middle level majors. Teaching and learning 433 multicultural education, all education majors. اس کے بعد ہے ٹیچنگ اینڈ لرننگ 460 مائکرو ٹیچنگ مڈل لیول اینڈ سیکنڈری میجرس. اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں 3.3 ہے جی لیول 3 پری اسٹوڈنٹ ٹیچنگ، فیلڈ ایکسپیرئنس ریکوائرمنٹ، کلاس روم ٹیچر رپورٹ. اب آپ ٹیچر ہیں اور ٹیچنگ ڈپارٹمنٹ میں آ رہے ہیں تو سب سے پہلے آپ دیکھیں گے کہ آپ کے اندر کون کون سی خوبیاں ہونی چاہیے اور آپ نے کس پروسیس سے گزرنا ہے اور آپ کے لیے کون کون سے سبجیکٹ ہوں گے. ٹیچنگ اینڈ لرننگ 486 ہے فیلڈ ایکسپیرئنس کو ریکوزٹ ود میتھڈ کورسز بلنگول اینڈ ESL مڈل لیول آلسو MS ہیلتھ. اس کے بعد ECE میوزک، ارلی چائلڈہڈ ایجوکیشن میوزک، ایلیمنٹری فزیکل ایجوکیشن، انگلش ٹیچنگ لٹریچر اینڈ ریڈنگ اور سائنس انگلش، ٹیچنگ کمپوزیشن، سیکنڈری آرٹ ایجوکیشن،
फॉरेन लैंग्वेज, सोशल स्टडीज़, आईटी, स्पेशल एजुकेशन और मैथ। इसके बाद है जी लेवल 4 है स्टूडेंट टीचिंग। इसमें आएगा जी क्लासरूम टीचर्स एंड यूनिवर्सिटी सुपरवाइज़र रिपोर्ट। नेक्स्ट है जी टीचिंग एंड लर्निंग 487 ऑल मेजर्स। ऑल मेजर्स से मुराद है तमाम बड़े सब्जेक्ट। इसके बाद है टीचिंग एंड लर्निंग 580 स्पेशल एजुकेशन प्रैक्टिकम इन स्कूल प्रॉब्लम। इसके बाद है जी ऑल डिस्पोजिशंस रिपोर्ट मस्ट बी कंप्लीटेड with a final rating of acceptable for admission and advancement in the teacher education. If you receive an unacceptable rating in a field experience, you must complete another field experience successfully before advancing in the program and or before applying to student teach. आपने इस सारे प्रोसेस से गुजरना है और अगर आप एक दफ़ा नहीं कर सकते तो दोबारा आपको ये काम करना होगा। इसके बाद है वेज डिस्पोजिशंस में बी असेस्ड। आप तरीका कौन सा होगा कि आप खूबियों को जांच सकें। एन एजुकेटर इन वन ऑफ योर ट्रेनिंग क्लासेस may have a concern about a dispositions area that need to be improved. अब हमने ये देखना है कि इसमें कौन सा काम जो है उसको हमने इम्प्रूव करना होगा। ही और शी विल टॉक अबाउट दैट कंसर्न्स विद यू एंड यू टू मे बिल्ड up a plan for improvement. A duplicate copy of the improvement plan will be kept in your perceptual record and may influence your progress. कि आपने जितना भी काम करना है अपनी इम्प्रूवमेंट प्लान को उसके रिकॉर्ड की कॉपी बना के रखनी है। योर कोर्स टीचर विल रिपोर्ट योर प्रोग्रेस। आपका कोर्स टीचर जो है आपकी प्रोग्रेस की रिपोर्ट तैयार करेगा, शोइंग दिखाते हुए वेदर यू वर आर वर नॉट रेडी टू मूव फॉरवर्ड, क्या आप आगे जा सकते हैं या नहीं जा सकते। इसका मतलब ये हुआ कि खूबियों को जज किया जा रहा है और देखा जा रहा है कि अगर आप क्वालिटीज़ के हवाले से उनको फुलफ़िल कर रहे हैं तो आपकी प्रमोशन होगी, आप नेक्स्ट जाएंगे। अगर आपके अंदर वो खूबियाँ नहीं हैं तो आप आगे नहीं जा सकते। ए मीटिंग विद द एसोसिएट डीन ऑफ द टीचर एजुकेशन माइट बी एक्सपेक्टेड टू टॉक अबाउट द रेमिडिएशन प्लान। यानी डीन जो है टीचर एजुकेशन का, उसके साथ एक मीटिंग हो सकती है रेमिडिएशन प्लान के, हमने काम को कैसे, इसका इलाज कैसे करना है, इस मसले को कैसे हल करना है। व्हेन यू कंप्लीट गो थ्रू योर इम्प्रूवमेंट प्लान, जब अपना इम्प्रूवमेंट प्लान आप मुकम्मल कर लें, द फील्ड प्लेसमेंट ऑफिस विल स्क्रीन योर प्रोग्रेस थ्रू योर नेक्स्ट फील्ड एक्सपीरियंसेस। स्टूडेंट्स हु डू नॉट want to change or improve their states of mind as well as activities, वो जो तालिब इल्म अपने ज़हन की हालत को और अपनी सरगर्मियों को तब्दील नहीं कर सकेंगे, would not be permitted to stay in the teacher training program, उनको टीचर ट्रेनिंग प्रोग्राम में नहीं रहने दिया जाएगा। तो इसका मतलब ये हुआ कि सबसे पहले तो हम देखेंगे कि जो उस डिपार्टमेंट की रिक्वायरमेंट है, क्या उस रिक्वायरमेंट के मुताबिक उसके अंदर खूबियाँ हैं या नहीं हैं। अगर वो जो टीचर बनने जा रहा है, अगर उसके अंदर वो खूबियाँ हैं और उसके ज़हन की हालत और उसकी सरगर्मी इस तरह की हैं कि वो उनके साथ चल सकेगा तो ठीक है, वरना उसको टीचर्स ट्रेनिंग प्रोग्राम से फ़ारग कर दिया जाएगा। ये कहा था केनी एंड केनी 1997। अब हम देखते हैं कि डिस्पोजिशंस ऑफ इफ़ेक्टिव टीचर्स, जो मौसर उस्ताद होते हैं
ان کے اندر کون کون سی خوبیاں ہوتی ہیں۔ نمبر 1 ہے کہ جی امپیتھی۔ امپیتھی کا مطلب ہوتا ہے ہمدردی۔ دو الفاظ آپ نے یقیناً پڑھے ہوئے ہیں، ایک ہوتی ہے سمپیتھی، ایک ہوتی ہے امپیتھی۔ سمپیتھی یہ ہوتی ہے کہ مثال کے طور پر اگر میل اسٹوڈنٹ سے میں اس وقت مخاطب ہوں کہ اگر آپ جا رہے ہیں اور راستے میں کوئی شخص آپ کو کہتا ہے جی مجھے کھانا کھانا ہے، بھوک لگی ہے، کھانے کے لیے کچھ پیسے دے دیں، آپ اپنی جیب سے 50-100 روپیہ نکال کے اس کو دیتے ہیں، کہتے ہیں جی کھانا کھا لیں۔ امپیتھی یہ ہوتی ہے کہ جو چیز آپ اپنے لیے پسند کرتے ہیں وہی دوسرے کے لیے پسند کریں۔ آپ اس کا دوسرا آپشن یہ آتا ہے کہ آپ کہتے ہیں جی کھانے کا ٹائم ہے، میں نے بھی کھانا کھانا ہے تو آؤ مل کے کھاتے ہیں، جو آپ نے کھایا وہی اس کے لیے بھی منگوا لیا، یہ امپیتھی ہے۔ تو ٹیچر کے اندر یہ خوبی ہونی چاہیے کہ جو چیز اپنے لیے پسند کرتا ہے وہی اپنے اسٹوڈنٹس کے لیے بھی پسند کرے۔ پازیٹیو پرسپیکٹیو آف ادرس، دوسرے لوگوں کے بارے میں اچھا سوچے۔ پازیٹیو پرسپیکٹیو آف سیلف، اپنے بارے میں بھی اچھا سوچے۔ اگر آپ اپنے بارے میں یہ سوچتے رہیں کہ میں تو بہت کمزور ہوں، میں تو بہت نالائق ہوں، اور میرے ساتھ تو بڑے بڑے لائق بچے بیٹھے ہوئے ہیں تو میں بہت پیچھے رہ جاؤں گا، تو یہ ٹیچر کے لیے ضروری ہے کہ اس کے اندر کانفیڈنس اس وقت پیدا ہوگا، اور لمبی گیدرنگ کے سامنے، بڑی گیدرنگ کے سامنے اس وقت وہ بات کر سکے گا جب اس کے اندر کانفیڈنس ہوگا، اپنے بارے میں یہ رائے رکھے گا کہ ہاں اللہ تعالیٰ نے مجھے بھی کوالٹیز دی ہوئی ہیں اور مجھے یہاں پہ بات کرنی ہے۔ اتھینٹسٹی ہو اس کے اندر، اور اس کے بعد میننگ فل پرپز اینڈ ویژن اس کے پاس ہونا چاہیے، بامقصد اس کا زندگی ہونی چاہیے، یعنی میننگ فل پرپز ہو اور ویژن ہو، بصیرت، سوجھ بوجھ۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ اسلامک پرنسپلز آف پروفیشنلزم جو ہیں وہ کون کون سے ہوں گے۔ تو سب سے پہلا جو پرنسپل ہے پروفیشنلزم کا وہ ہے ہارڈ ورک از دا بیسٹ پاسبل وے۔ اسلام ہمیں محنت کرنے کا حکم دیتا ہے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، القاسب و حبیب اللہ، محنت کرنے والا اللہ کا دوست ہوتا ہے۔ دوسرا پوائنٹ ہے کہ کانسسٹنٹ اسٹرگل، کہ مسلسل کوشش کرنی ہے، یہ نہیں کہ تھوڑا سا کام کر کے چھوڑ دینا ہے، بلکہ اپنے کام کو مسلسل جاری رکھنا ہے۔ یہاں ایک بات میں آپ سے شیئر کرنا چاہوں گا، وہ حضرت پیر میر علی شاہ صاحب کے حوالے سے۔ حضرت پیر میر علی شاہ صاحب جو ہے، جہاں پہ گولڈا شریف میں ان کی رہائش تھی، ان کا حجرہ مبارک تھا جہاں وہ رہتے تھے، تو وہاں وہ بیٹھ کے جب نماز سے فارغ ہوتے تو اپنے کمرے میں آ جاتے اور وہاں بیٹھ کے ذکر اذکار کیا کرتے، نوافل پڑھا کرتے، اور کبھی کبھی وہ اپنے حجرہ مبارک سے باہر نکلتے، اور نکلنے کے بعد سامنے ٹرین گزرتی تھی، اس ٹرین کو بڑا خوش ہو کے دیکھا کرتے تھے۔ ایک دفعہ ان کے جو مریدین تھے انہوں نے سوال کیا کہ جناب آپ سے پوچھنا یہ ہے کہ جب یہ ٹرین گزرتی ہے تو آپ اس کو بڑی توجہ سے دیکھتے ہیں اور بڑا خوش ہوتے ہیں، اس کی کیا وجہ ہے؟ تو پیر میر علی شاہ صاحب نے فرمایا کہ اس ٹرین کے اندر کچھ خوبیاں ہیں۔ سب سے پہلی خوبی تو یہ ہے کہ اس ٹرین کے آگے ایک انجن ہے، وہ خود بھی منزل کی طرف جا رہا ہے، اور باقی جو پیچھے ڈبے ہیں ان کو بھی منزل کی طرف لے کے جا رہا ہے۔ تو ہمیں بھی خود بھی منزل کی طرف جانا چاہیے، سیدھے راستے کی طرف جانا چاہیے، اور لوگوں کو بھی سیدھے راستے کے بارے میں گائیڈ کرنا چاہیے۔ دوسری بات آپ نے فرمائی کہ یہ ٹرین جو ہے ہمیشہ ٹریک پہ رہتی ہے اور کبھی ٹریک سے اترتی نہیں۔ ہم کچھ دن نیکی کے کام کر لیتے ہیں اور پھر چھوڑ دیتے ہیں، ہمیں بھی نیکی کے ٹریک پہ مسلسل رہنا چاہیے۔ اور تیسری بات آپ نے فرمایا کہ یہ ٹرین مسلسل چلتی رہتی ہے، ایک سٹاپ پہ تھوڑی دیر رکتی ہے پھر چل پڑتی ہے، اور
ہمیں بھی نیکی کے کام جب شروع کریں تو پھر چھوڑنے نہیں چاہیے، کنسسٹنٹلی ان کو کرنا چاہیے. تو اسلام اس بات کا درس دے رہا ہے کہ کنسسٹنٹ اسٹرگل کرنی ہے آپ نے، مسلسل آپ نے کوشش کرنی ہے، اور مسلسل کوشش سے آپ کامیابی حاصل کریں. تیسرا پوائنٹ ہے جی، ایگزامپلز آف ہارڈ ورک بائی آل پرافٹ. اگر ہم اس بات کا جائزہ لیں کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پہلے جتنے بھی انبیاء تشریف لائے ان میں آپ بھی شامل ہیں، سب نے بہت محنت اور مشقت کے ساتھ زندگی گزاری، اور بہت سی مثالیں ہمیں مل جاتی ہیں. نیکسٹ پوائنٹ ہے جی، گڈ ورک اینڈ پرفیکشن ان ورک آر ٹو آف دا موسٹ کریٹیکل اسٹینڈرڈز آف اسلام. اسلام ہمیں اس بات کا درس دیتا ہے کہ ہم اچھا کام کریں اور کام کی تکمیل کریں. کام شروع کریں تو اس کو مکمل کر کے چھوڑیں. ان دا ہولی قرآن دا ورڈ عمل ورک سیمز 360 ٹائمز، کہ قرآن مجید میں لفظ ورک یا عمل جو ہے یہ 360 مرتبہ آیا ہے. یہ کوئی چھوٹی سی بات نہیں ہے. اسلام ڈز ناٹ سپورٹ اینی thought of sitting tight for Allah's blessing in the idleness. اسلام ہمیں اس بات کا درس نہیں دیتا کہ ہم اللہ کی رحمت کی صرف امید رکھیں اور خود سست بیٹھے رہیں. That man can have nothing but what he strives for. قرآن مجید میں ارشاد ہے کہ وَأَن لَيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى. اس کا مطلب یہ ہے کہ انسان کو وہی کچھ ملتا ہے جس کی وہ کوشش کرتا ہے. That the fruit of his striving will soon come in sight, then he will be rewarded with a complete reward. اسی طرح قرآن مجید میں ایک اور جگہ پہ ارشاد ہے، ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسہم. خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی، نہ ہو جس کو خیال آپ اپنی حالت کے بدلنے کا. اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں جی پروفٹس اینڈ ایکسیلنس. دا ایکسٹرا آرڈنری کلاسیکل مسلم ریسرچر امام الغزالی specifies in the 11th century momentous work Ahya-e Ulumuddin, revival of the religious sciences, that the Prophet Jesus, peace arrive, one experienced a man who totally devoted himself to worshipping God. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا واقعہ ذکر کرتے ہیں امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ اپنی کتاب احیائے علوم الدین میں، کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ملاقات ایک ایسے شخص کے ساتھ ہوئی جس نے اپنے آپ کو صرف عبادت کے لیے وقف کیا ہوا تھا. جیسس آسکڈ دا مین وٹ ہی ڈیڈ ٹو ون ہز لیونگ. حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اس بندے سے پوچھا کہ تم اپنی زندگی گزارنے کے لیے کیا کرتے ہو، کیونکہ وہ ہر وقت عبادت کرتا رہتا تھا. دا مین آنسرڈ that his sibling worked and furnished him with food. اس نے بتایا کہ اس کا بھائی کام کرتا ہے اور وہ اسے کھانا مہیا کرتا ہے. The man answered that his sibling worked and furnished him with food. Jesus told him that brother of yours is more religious than you are. حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ تمہارا وہ بھائی تم سے زیادہ مذہبی ہے، یقیناً وہ رزق بھی کماتا ہے اور عبادت بھی کرتا ہوگا. دا بک آف پروویژن چیپٹر 1. الغزالی آلسو مینشنز اے پرسیپٹ آف عمر ابن الخطاب who used to stress his point further by telling people. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ پھر ذکر کرتے ہیں، Never should any one of you think that dua for sustenance without work will avail him.
حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ آپ کو کبھی یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ بغیر کام کے آپ کو صرف دعا کریں اور آپ کو سب کچھ مل جائے. فار ہیون نیور رینس گولڈ اور سلور، کیونکہ جنت سے سونا اور چاندی نہیں برستے. دا بک آف پروویژن چیپٹر 1. اب ہم دیکھتے ہیں جی اسلامک پرنسپلز آف پروفیشنلزم. پروفیشنلزم کے اسلامی اصول کیا ہیں؟ دا قرآنک ایکسپریشن آف دا گریٹنس از احسان اینڈ ٹو آف اٹس ڈیریویشن آر محسن اینڈ اٹس پلورل محسنین. اسلام جو ہے ہمیں گریٹنس کا درس دیتا ہے، اور اس میں جو دو الفاظ ہیں محسن اور محسنین، اس کی جمع ہے. دا ورڈ احسان اینڈ اٹس ڈفرنٹ ڈیریویشن ہیپن کاؤنٹلیس ٹائمز ان قرآن. وٹس مور دس enlightens with us concerning the tremendous significance of the excellence involved in Islam. Islam does not stop basically by encouraging us to do great deeds. اسلام ہمیں بڑے بڑے کام کرنے سے منع نہیں کرتا. It teaches us to do great deeds and to exceed in doing great deed. اسلام اس بات کا ہمیں سبق دیتا ہے کہ آپ اچھے کام کریں اور اچھے کاموں میں آگے بڑھتے چلے جائیں. دا قرآن اسٹیٹس، قرآن پاک میں ارشاد ہے، اف اللہ ہیڈ وشڈ ہی وڈ شیورلی ہیو میڈ یو ون کمیونٹی پروفیسنگ ون فیتھ. اگر اللہ چاہتا تو سب کو ایک کمیونٹی بنا دیتا، سب کا ایمان ایک جیسا ہوتا. بٹ ہی وش ٹو ٹرائی اینڈ ٹیسٹ یو بائی دیٹ وچ ہی گیو یو. کیوں؟ اب اللہ یہ دیکھنا چاہ رہا ہے کہ اس نے جو کچھ تمہیں دیا ہے. سو ٹرائی ٹو ایکسل ان گڈ ڈیڈس، اس لیے کوشش کریں اچھے کاموں میں آگے بڑھنے کی. ٹو ہم یو ول آل ریٹرن ان دا اینڈ. اور جو کچھ آپ نے اچھے کام کیے وہ آپ کو اس اینڈ پر اس کا جزا اور سزا ضرور ملے گی. اگر اچھا کام کیا ہے تو جزا ملے گی، برا کام کیا تو سزا ملے گی. وین ہی ول انفارم یو کنسرننگ دیٹ اوور وچ یو یوزڈ ٹو ڈفر. اس حوالے سے بھی بڑا خوبصورت شعر مجھے یاد آ رہا ہے کہ کر لے نیکی موقع ہے آئے گا دوبارہ کون. کر لے نیکی موقع ہے آئے گا دوبارہ کون. حشر میں ہوگا معلوم جیتا کون ہارا کون. تو یہ دنیا میں ہمیں موقع مل رہا ہے کہ ہمارے پاس جو وقت ہے اس کو ہم ضائع نہ کریں. پرافٹ محمد پیس بی اپان ہم آلسو ڈڈ ناٹ اسٹاپ بائی گائیڈنگ اس ٹو ڈو گڈ ڈیڈس. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ہمیں اچھے کام کرنے سے نہیں روکا. ہی آلسو میڈ اٹ اے پوائنٹ ٹو ٹیل اس ٹو پرفارم آور گڈ ڈیڈس ان دا بیسٹ پاسبل مینر. آپ نے اچھے کام کو بہت اچھے انداز میں کرنے کا حکم دیا ہے. ہی سیڈ، آپ فرماتے ہیں، وین اٹ کمز ٹو ہارڈ ورک، جب ہارڈ ورک کی باری آتی ہے، پرافٹ محمد peace be upon him is the best role model for us to emulate good deeds properly, sincerely and moderately. تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کی مثال ہمارے سامنے ہے کہ ہمیں اچھے کام کرنے چاہیے اچھے انداز میں، سنسیئرلی، خلوص کے ساتھ، اینڈ ماڈریٹلی اور ماڈریٹلی. آلویز اڈاپٹ اے مڈل ماڈریٹ ریگولر کورس. ہمیشہ ایک مڈل اور ماڈریٹ اور ریگولر راستے کا انتخاب کریں. ویئر یو ول ریچ یور ٹارگٹ، جہاں آپ کو آپ کا ٹارگٹ مل جائے. ٹارگٹ ہمارا کیا ہے؟ جنت آف پیراڈائز. البخاری، یہ بخاری شریف کی حدیث پاک ہے. اسلامک پرنسپلز آف پروفیشنلزم میں
سب سے پہلا پوائنٹ آئے گا جی فنڈامنٹل کمپوننٹ آف ایجوکیشن اینڈ کوالیفیکیشن. سب سے پہلے ہم نے اسلام کے جو بنیادی کمپوننٹ ہیں وہ قرآن اور حدیث ہیں. دوسرا پوائنٹ ہے اسٹینڈرڈس اینڈ ایکسپیرینس، کہ ہمارے پاس معیار ہو اور ہمارے پاس تجربہ بھی ہو. نارمز اینڈ ڈائریکشنز، ہمیں کچھ نارمز دی جاتی ہیں کہ ہم نے ان کو فالو کرنا ہوتا ہے، اور ڈائریکشن دی جاتی ہیں جن پر ہم نے عمل کرنا ہوتا ہے. مورلز اینڈ رسپانسبلٹیز، ہمیں اپنے اخلاق کو بہتر بنانا ہے اور اسی طرح اپنے مرال کو اپ رکھنا ہے اور ذمہ داری کو نبھانا ہے. ڈیوٹی اینڈ رسپانسبلٹی، جو آپ کے ہمارے ذمہ کام لگایا گیا اس کو اچھے انداز میں مکمل کرنا ہے. اس کے بعد ہے سینسیبلٹی اینڈ ریزنیبلنس، کہ ہمیں سمجھداری کا مظاہرہ کرنا ہے اور ہم نے ریزنیبل کام کرنا ہے. کمپلیٹنگ این آکوپیشن ویل، اپنے پیشے کو اچھے انداز میں کمپلیٹ کرنا ہے. ٹو اکمپلش اتھارٹیٹیو ایگزیکیوشن گولز، اور اپنے مقاصد تک پہنچنا ہے. اس کے بعد ہے جی حضرت محمد پیس بی اپان himself was known as al-Amin or trusted one. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خود پہچانے جاتے تھے الامین یا ٹرسٹڈ ون، جن پر بھروسہ کیا جا سکتا تھا. Quality as being enveloped by al-Kawak incorporates all the ingredients and sources that would make a man educated, qualified, able and skilled to play out specific assignment. کوالٹیز ہمارے اندر یہ ہونی چاہیے کہ ہم ایجوکیٹڈ ہوں، کوالیفائڈ ہوں، ماہر ہوں، اور اب جو بھی کام ہمیں ملے اس کو ہم اچھے انداز میں سر انجام دیں. The spiritual perspective of the professionalism is to some degree missing from the prevailing comprehension of professionalism in the profession of engineering. اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ جو پیشہ ورانہ جو اسپرچول پرسپیکٹو ہے، روحانی پہلو جو ہے وہ انجینئرنگ کے شعبے میں شامل نہیں کیا گیا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ صرف انجینئرنگ کے شعبے میں نہیں، ہمارے تمام شعبہ جات میں روحانی پہلو کو نظر انداز کیا جا رہا ہے کہ ہم ڈاکٹر اور انجینئر اور پروفیسر تو بنا رہے ہیں، لیکن کیا ہم ان کو ایک اچھا انسان بھی بنا رہے ہیں؟ ان کے اندر ہیومنزم ہے یا نہیں ہے؟ تو یہ تمام شعبہ جات میں ہمیں اس بات کو فوکس کرنے کی ضرورت ہے. اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں جی پرابلمس فیسڈ بائی بگننگ ٹیچرز. جب کوئی ٹیچر نیا شعبے میں آتا ہے تو اس کو بہت سے پرابلمس کا سامنا کرنا پڑتا ہے. بگننگ ٹیچرز انٹر کلاس روم ٹوڈے with exclusive expectations for themselves and for their students. جب کوئی نیا ٹیچر کلاس میں جاتا ہے تو وہ اپنے بارے میں اور اپنے اسٹوڈنٹ کے بارے میں بہت سی توقعات لے کے جاتا ہے. دا پرائمری ایئر آف ٹیچنگ از اے کامنگ ایکسپیرئنس فار نیو ایجوکیٹرس. جو پہلا سال ہوتا ہے، پرائمری ابتدائی جو سال ہوتا ہے، وہ ان کے لیے ٹیچرس کے لیے بڑا ایکسپیرئنس کا ہوتا ہے. اینڈ دیٹ تھرو دا اسپین آف 1 year teachers encounter a quality of confidence in their own particular efficacy and in the learning capability of their students for expanding qualities of the teachers who enter classroom without solid academic and professional planning. جو لوگ باقاعدہ اکیڈمک اور پروفیشنل پلاننگ کے بغیر آتے ہیں ان کو بہت سی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. دا ڈیفیکلٹیز آر ایز انڈر، وہ کون سی ہو سکتی ہیں؟ ایک تو ہے اکیڈمک پرابلمس، یعنی اکیڈمک میں آ جائے گا کہ ان کو اپنے سبجیکٹ پہ کمانڈ نہیں ہوتی، ان کو اسٹوڈنٹس کی ٹیچنگ میتھڈالوجی کا نہیں پتہ ہوتا، ان کو اسٹوڈنٹ کی نفسیات کا نہیں پتہ ہوتا. اور دوسرا پوائنٹ ہے آرگنائزیشنل پرابلمس ہوتے ہیں، ان کلاس کو کیسے آرگنائز کرنا ہے، کیسے ڈسپلن کو برقرار رکھنا ہے، کام کیسے بر وقت مکمل کرنا ہے، ان کو یہ پرابلم فیس کرنے پڑتے ہیں.
اس کے بعد ایشو آف مٹیریل اینڈ ٹیکنالوجی. ان کے پاس کئی دفعہ کتابیں نہیں ہوتی یا نوٹس نہیں ہوتے، مٹیریل نہیں ہوتا، اینڈ ٹیکنالوجی بھی ہے. اگر کئی دفعہ ان کے پاس ٹیکنالوجی تو ہے لیکن ان کو ٹیکنالوجی کا استعمال نہیں آتا، ان کو پتہ نہیں کہ ملٹی میڈیا کیسے پریزنٹیشن کیسے بنانی ہے اور کیسے پریزنٹ کرنی ہے. اس کے بعد ہے کریکولم انسٹرکشن اینڈ اسیسمنٹ. نئے ٹیچرز کو پتہ نہیں ہوتا کہ نصاب کیا ہے اور نصاب میں کیا کیا چیزیں شامل ہیں. اگر میں آپ سے ہی پوچھوں کہ نصاب کیا ہے تو اس میں کون سی دو چیزیں ہوتی ہیں، تو یقیناً آپ کو اس بات کا علم ہے کہ نصاب میں دو چیزیں شامل ہوتی ہیں. ایک ہوتا ہے کانٹینٹ اور دوسرا ہوتا ہے کو کریکولر ایکٹیویٹیز. اسی طرح انسٹرکشنز ہیں کہ بچے کو اپنے کیسے سکھانا ہے، اینڈ اسیسمنٹ اور اس کی کارکردگی کا کیسے جائزہ لینا ہے. اس کے بعد ہے ریلیشن شپ ود اسٹوڈنٹس اینڈ فوکس آن اسٹوڈنٹ لرننگ. اسٹوڈنٹ کے ساتھ ریلیشن شپ اور اسٹوڈنٹ کی لرننگ کو ہم نے کیسے فوکس کرنا ہے. آرگنائزیشنل سسٹم فار ٹیچر، کلاس روم اینڈ اسٹوڈنٹ. اور اس کے بعد ہے اسکول اینڈ اسکول پالیسیز اینڈ پروسیجر. اسکول کے حوالے سے کہ اسکول کی کون سی پالیسیز ہیں اور کون سے پروسیجر ہیں ان کو پتہ نہیں ہوتا کیسے فالو کرنا ہے. کولیگیل انٹریکشن، اپنے ساتھ رہنے والے لوگوں کے ساتھ آپ نے انٹریکشن کیسے کرنا ہے، کس طرح گفتگو کرنی ہے، کس لیول کی گفتگو ہونی چاہیے. اور اس کے بعد ہے پیرنٹس اینڈ کمیونٹی. ہمارے پیرنٹس جو ہے وہ، اگر آپ ٹیچر ہیں تو بچوں کے پیرنٹس سے اور معاشرے کے جب لوگ اسکول میں آئیں گے تو ان سے آپ نے کس انداز میں بات کرنی ہے، یہ بھی ان کو ایک پرابلم ہوتی ہے. تھینک یو ویری مچ، بہت شکریہ.